السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سما، میں ہوں فیصل کریم، میں ہوں نیلم اسلم. جی ہاں، سام موجود ہیں اولیاء اللہ دے شہر میں، اور ساتھ ہی اس وقت ہم جہاں پر موجود ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں. حضرت بہاؤدین زکریا رحمت اللہ علیہ کے مزار پر ہم یہاں پر موجود ہیں، اور بہت سارے روحانی جو رنگ ہیں فضا میں وہ بھی ہم دیکھ پا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو جشن آزادی کے رنگ ہیں وہ بھی آج ہم نے ملتان میں دیکھے ہیں. لوگ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں جشن آزادی کے لیے، خوب تیاریاں کر رکھی ہیں. سب کے جو دل ہیں وہ تھوڑے سے سوگوار ہیں جو کوئٹہ میں واقعہ پیش آیا، لیکن سب اسی عزم کا اظہار کر رہے ہیں کہ پھر بھی ہم مایوس نہیں ہوں گے، اور ہم دہشت گردی کا، دہشت گردوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے، اور جشن آزادی کو پہلے سے بھی زیادہ جوش و خروش سے منائیں گے. میں پیر پایو بہاؤدین اولیاء، حضرت بہاؤدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ ہم موجود، اور صوفیہ کی زمین مدینۃ الاولیاء ملتان میں ہم موجود. صوفیہ کا پیغام آزادی کا پیغام، امن کا پیغام، آشتی کا پیغام. تو آج کی ہماری یہ ٹرانسمیشن ہوگی یہیں سے. فی الوقت اتنا ہی. ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. جی ہاں، ابھی آپ دیکھ سکیں گے پروگرام عوام کی آواز، دیکھتے رہو سما.